बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अगर आपको वीडियोस पसंद आती हैं तो लाइक ज़रूर किया करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें। आफ़ताब रसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुर्खशंदा सितारों में सबसे रोशन नाम यारे गार, रसालत पासदार, खिलाफत ताजदार, अमामत अफजल, बशरबाद अम्बिया हज़रत अबू बकर सदीक़ है, जिनको उम्मत मुसलमा का सबसे अफजल उम्मती कहा गया है। बालिग मर्दों में आप सबसे पहले हल्का बगोश इस्लाम हुए। आपकी साहबजादी हज़रत आयशा सदीक़ा को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे महबूब ज़ौजा होने का शर्फ हासिल हुआ। हज़रत अबू बकर आमुल फ़ील के 2.5 बरस बाद 572 में पैदा हुए। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से 2.5 साल छोटे थे। इनका तल्लुक़ कुरैश के कबीला बनु तमीम बिन मर्राह से था। अबू बकर का शजरा नसब इस तरह है: अब्दुल्ला बिन उस्मान बिन आमर बिन उमरू बिन काब बिन साद बिन तमीम बिन मर्राह। मर्राही पर इनका शजरा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शजरे से जा मिलता है। कलाब बिन मर्राह आपके, जबकि तमीम बिन मर्राह अबू बकर के जद थे। अब्दुल्ला अपनी कुनियत अबू बकर, उनके वालिद उस्मान अपने नाम के बजाय अपनी कुनियत अबू कहाफ़ा से मशहूर हैं। अबू बकर की वालिदा का नाम सलमा बिनते सखर और कुनियत उम्मे खैर थी। बयान किया जाता है कि अबू बकर के कई भाई बचपन ही में फ़ौत हो गए, तो इनकी वालिदा ने इनकी पैदाइश से पहले नज़र मानी कि अब अगर लड़का हुआ तो इसका नाम अब्दुल काबा रखेंगे। इनके बचपन का ये नाम कबूल इस्लाम के बाद बदलकर अब्दुल्ला हो गया। खून बहा तावान और अशता की रकूम का तयन करना बनु तमीम बिन मर्राह के सुपुर्द था। तावानों की रकूम वही वसूल और जमा करते। मुतल्लका मुकदमात भी इन्हीं के सामने पेश होते और इन्हीं का फ़ैसला नाफिज होता। अबू बकर जवान हुए तो ये खिदमत इनको सौंपी गई। अगरचा उम्र भर अबू बकर अपनी कुनियत से मासूम किए जाते रहे, लेकिन इस कुनियत का यकीनी सबब मालूम नहीं हो सका। इन्हें जवान ऊँटों की परवरिश और इनके इलाज मुआलजे से दिलचस्पी थी, या शायद इनका सबसे पहले इस्लाम लाना इस कुनियत का सबब बना। इसका एक नाम अतीक भी है, जिसके मानी है खूबसूरत और सुर्ख व सफ़ेद। शुरू से नेक एक सबब यह है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू बकर को देखकर फरमाया, तुम अल्लाह की तरफ से दोज़ख से आज़ाद हो। सच बोलने और वाक़या मेराज की फिलफौर तस्दीक करने की वजह से सदीक़ का लक़ब मिला। इनकी राफ़त और शफ़क़त की वजह से इनको अरवाह भी कहा जाता है। हज़रत सैयदना अबू बकर सदीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु का नाम अब्दुल्ला बिन उस्मान बिन आमर बिन उमरू बिन काब बिन तमीम बिन मर्राह बिन काब है। मर्राह बिन काब तक आपका सिलसिला नसब में कुल 6 वास्ते हैं। मर्राह बिन काब पर जाकर आप रज़ी अल्लाह अन्हु का सिलसिला हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नसब से जा मिलता है। आप रज़ी अल्लाह अन्हु की कुनियत अबू बकर है। आप रज़ी अल्लाह अन्हु की कुनियत अबू बकर होने की दर्ज ज़ैल वजूहात बयान की जाती हैं। अरबी ज़बान में अल-बकर जवान ऊँट को कहते हैं, जिसके पास ऊँटों की कसरत होती, या जो ऊँटों की देखभाल और दीगर मामलात में बहुत माहिर होता। अरब लोग इसे अबू बकर कहते थे। आप रज़ी अल्लाह अन्हु का कबीला भी बहुत बड़ा और मालदार था। नीज़ ऊँटों के तमाम मामलात में भी आप महारत रखते थे, इसलिए आप भी अबू बकर के नाम से मशहूर हो गए। अरबी ज़बान में अबू का मायनी है वाला और बकर के मायनी अवलियत के हैं। बस अबू बकर के मायनी अवलियत वाला है। चूँकि आप रज़ी अल्लाह अन्हु इस्लाम लाने, माल खर्च करने, जान लुटाने, अलगर्ज़ उम्मत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हर मामले में अवलियत रखते, इसलिए आप रज़ी अल्लाह अन्हु को अबू बकर यानी अवलियत वाला कहा गया। सीरत हलीमा में है कि आप रज़ी अल्लाह अन्हु की कुनियत अबू बकर इसलिए है कि आप शुरू ही से खसाइल हमीदा रखते थे। आप रज़ी अल्लाह अन्हु के 2 लक़ब ज़्यादा मशहूर हैं: अतीक, सदीक़। अतीक पहला लक़ब है। इस्लाम में सबसे पहले आपको इसी लक़ब से ही मुलक़्क़ब किया गया। हज़रत सैयदना अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रज़ी अल्लाह अन्हु से रवायत है कि हज़रत सैयदना अबू बकर सदीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु का नाम अब्दुल्ला था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें फरमाया, तुम जहन्नम से आज़ाद हो। तब से आप रज़ी अल्लाह अन्हु का नाम अतीक हो गया। हज़रत सैयदा आयशा सदीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हु से रवायत है कि मैं एक दिन अपने घर में थी। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा कराम अलैहिम रिज़वान सहन में तशरीफ़ फरमा थे। अचानक मेरे वालिद गिरामी हज़रत सैयदना अबू बकर सदीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु तशरीफ़ ले आए, तो हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनकी तरफ देखकर अपने असहाब से इरशाद फरमाया, जो दोज़ख से आज़ाद शख्स को देखना चाहे वो अबू बकर को देख ले।
آپ رضی اللہ عنہ کے لقب صدیق کے حوالے سے حضرت سیدہ حبشیہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، اے ابو بکر، بے شک رب العزت نے تمہارا نام صدیق رکھا ہے۔ ام المومنین حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ جب حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مسجد حرام سے مسجد اقصیٰ کی سیر کرائی گئی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دوسری صبح لوگوں کے سامنے اس مکمل واقعہ کو بیان فرمایا۔ مشرکین دوڑتے ہوئے حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے پاس پہنچے اور کہنے لگے، کیا آپ اس بات کی تصدیق کر سکتے ہیں جو آپ کے دوست نے کہی ہے کہ انہوں نے راتوں رات مسجد حرام سے مسجد اقصیٰ کی سیر کی؟ آپ رضی اللہ عنہ نے فرمایا، کیا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے واقعی یہ بیان فرمایا ہے؟ انہوں نے کہا، جی ہاں۔ آپ رضی اللہ عنہ نے فرمایا، اگر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا ہے تو یقیناً سچ فرمایا ہے، اور میں ان کی اس بات کی بلا جھجک تصدیق کرتا ہوں۔ انہوں نے کہا، کیا آپ اس حیران کن بات کی بھی تصدیق کرتے ہیں کہ وہ آج رات بیت المقدس گئے اور صبح ہونے سے پہلے واپس بھی آ گئے؟ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، جی ہاں، میں تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آسمانی خبروں کی بھی صبح و شام تصدیق کرتا ہوں، اور یقیناً وہ تو اس بات سے بھی زیادہ حیران کن اور تعجب کی والی بات ہے۔ بس اس واقعہ کے بعد آپ رضی اللہ عنہ صدیق مشہور ہو گئے۔ حضرت سیدنا ربیعہ بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اسلام آسمانی وحی کی مانند تھا۔ وہ اس طرح کہ آپ ملک شام تجارت کے لیے گئے ہوئے تھے، وہاں آپ نے ایک خواب دیکھا جو بحیرہ نامی راہب کو سنایا۔ اس نے آپ سے پوچھا، تم کہاں سے آئے ہو؟ فرمایا، مکہ سے۔ اس نے پوچھا، کون سے قبیلے سے تعلق رکھتے ہو؟ فرمایا، قریش سے۔ پوچھا، کیا کرتے ہو؟ فرمایا، تاجر ہوں۔ وہ راہب کہنے لگا، اگر اللہ تعالیٰ نے تمہارے خواب کو سچا فرما دیا تو وہ تمہاری قوم میں ایک نبی مبعوث فرمائے گا۔ اس کی حیات میں تم اس کے وزیر ہوگے اور وصال کے بعد اس کے جانشین۔ حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے اس واقعے کو پوشیدہ رکھا، کسی کو نہ بتایا، اور جب سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نبوت کا اعلان فرمایا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہی واقعہ بطور دلیل آپ رضی اللہ عنہ کے سامنے پیش کیا۔ یہ سنتے ہی آپ رضی اللہ عنہ نے حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو گلے لگا لیا اور پیشانی چومتے ہوئے کہا، میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اور میں اس بات کی بھی گواہی دیتا ہوں کہ آپ اللہ کے سچے رسول ہیں۔ آپ رضی اللہ عنہ کے والد محترم کا نام عثمان بن عامر بن عمرو بن کعب بن سعد بن تیم بن مرہ بن کعب بن لوئی بن غالب بن قہر قرشی تیمی ہے۔ کنیت ابو قحافہ ہے۔ آپ فتح مکہ کے روز اسلام لائے اور آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیعت کی۔ حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی وفات کے بعد بھی زندہ رہے اور ان کے وارث ہوئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خلافت فاروقی میں وفات پائی۔ آپ رضی اللہ عنہ کی والدہ محترمہ کا نام سلمہ بن صخر بن عامر بن کعب بن سعد بن تیم بن مرہ ہے۔ کنیت ام الخیر ہے۔ آپ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے والد کی چچا کی بیٹی ہیں۔ ابتدائے اسلام میں ہی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہاتھ پر بیعت کر کے مشرف با اسلام ہو گئی تھیں۔ مدینہ منورہ میں جمادی الثانی 13 ہجری میں وفات پائی۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی ازواج بیویوں کی تعداد 4 ہے۔ آپ نے 2 نکاح مکہ مکرمہ میں کیے اور 2 مدینہ منورہ میں۔ ان ازواج سے آپ کے 3 بیٹے اور 3 بیٹیاں ہوئیں، جن کی تفصیل درج ذیل ہے۔ حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کا پہلا نکاح قریش کے مشہور شخص
عبدالعزیٰ کی بیٹی قتیلہ سے ہوا۔ اس سے آپ رضی اللہ عنہ کے بڑے بیٹے حضرت سیدنا عبداللہ رضی اللہ عنہ اور ایک بیٹی حضرت سیدہ اسماء رضی اللہ عنہ پیدا ہوئیں۔ آپ رضی اللہ عنہ کا دوسرا نکاح رومان زینب بنت عامر بن عویمر سے ہوا۔ ان سے ایک بیٹے حضرت سیدنا عبد الرحمن رضی اللہ عنہ اور ایک بیٹی المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ پیدا ہوئیں۔ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ نے تیسرا نکاح حبیبہ بنت خارجہ بن زید سے کیا۔ ان سے آپ رضی اللہ عنہ کی سب سے چھوٹی بیٹی حضرت سیدہ کلثوم رضی اللہ عنہ پیدا ہوئیں۔ آپ رضی اللہ عنہ نے چوتھا نکاح سیدہ اسماء بنت امیس سے کیا۔ یہ حضرت سیدنا جعفر بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کی زوجہ تھیں۔ جنگ موتا کے دوران شام میں حضرت سیدنا جعفر رضی اللہ عنہ کے بعد حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے ان سے نکاح کر لیا۔ حجۃ الوداع کے موقع پر ان سے آپ رضی اللہ عنہ کے بیٹے محمد بن ابی بکر پیدا ہوئے۔ جب حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے دنیا سے پردہ فرمایا تو حضرت سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ عنہ نے آپ سے نکاح کر لیا۔ اس طرح آپ کے بیٹے محمد بن ابی بکر کی پرورش حضرت سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ عنہ نے فرمائی۔ حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے گھرانے کو ایک ایسا شرف حاصل ہے جو اس گھرانے کے علاوہ کسی اور مسلمان گھرانے کو حاصل نہیں ہوا۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ خود بھی صحابی، ان کے والد حضرت ابو قحافہ رضی اللہ عنہ بھی صحابی، آپ کے تینوں بیٹے حضرت عبداللہ رضی اللہ عنہ، حضرت عبد الرحمن رضی اللہ عنہ اور حضرت محمد بن ابی بکر رضی اللہ عنہ بھی صحابی۔ آپ رضی اللہ عنہ کے پوتے بھی صحابی، آپ کی بیٹیاں حضرت سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہ، حضرت سیدہ اسماء رضی اللہ عنہ اور حضرت سیدہ کلثوم رضی اللہ عنہ بنت ابی بکر بھی صحابیات اور آپ کے نواسے بھی صحابی ہوئے۔ حضرت سیدنا موسیٰ بن عقبہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ ہم صرف 4 ایسے افراد کو جانتے جو خود بھی مشرف با اسلام ہوئے اور شرف صحابیت پایا، اور ان کے بیٹوں نے بھی اسلام قبول کر کے شرف صحابیت حاصل کیا۔ ان چاروں کے نام یہ ہیں: ابو قحافہ عثمان بن عمر رضی اللہ عنہ، ابو بکر عبداللہ بن عثمان رضی اللہ عنہ، عبد الرحمن بن ابی بکر رضی اللہ عنہ، محمد بن عبد الرحمن رضی اللہ عنہ۔ ویڈیو بھی جاری ہے، اگر آپ کو پسند آتی ہے تو کمنٹس باکس میں اللہ کا نام ضرور کمنٹ کریں۔